ساڑھے چھیالی ساڑھے چھیالی ستالی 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 ہلا بندہ بول رہا ستالی یہ ستالی چوکا شجاع آبادی علی جیسے آباد علی پیاسی اچھا سنتالي یہ جیک باب آد علی پیاز ہے بھائی جو مرضی کٹو وزن کی مال کی گرنٹی ہے ہلکاؤ چھوڑ دینا شریان پا دیں زمین دارت کی پلٹی پلیے جیک باب آد علی پیاز ہے موجی چالی اکتالی بیالی تتالی چوالی پیتالی شیالی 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 چوب شیالی چوب آگیا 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 شیالی چوب یہ بھی جیک باب آد علی پیاز ہے اس کو وزن بھی بوری والی کا تقریباً 50 سے 55 کلو ہے یہاں بہت زیادہ شور ہو رہا ہے آج کی سمجھ آپ کو پتہ نہیں آتی ہے نہیں آتی ہے جو ساری رجحان والی اور جیک باب آد علی بس پیاز ہے منڈی کے اندر اور تو کوئی نہیں ہے جس کا ریٹ آپ کو اپڈیٹ کریں بس ملتان میں اب جیک باب آد اور رجحان والی پیاز آ رہی ہے جیک باب آد علی تو آپ کے سامنے نیلامی کی بنائی ہے ویڈیو اس کے اندر تقریباً 48 47 4500 سے لے کر 4800 تک بکری ہے
और जो सी ये रुझान वाली है ये 4000 से 4400 तक बिक्री है ये सारी रुझान वाली 50 किलो वाली देख सकते हैं आप बस यही प्याज है बस देख सकते हैं आप।